اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق اللہ العظیم ان اللہ امر بالعدل والاحسان اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتے ہیں عادل کرنے کا اور احسان کرنے کا وہ عطاعید القربہ اور اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ رشتہ داروں کو دیا کرو عن الفحشاء اولمنکر اور اللہ تعالیٰ تمہیں روکتے ہیں بے حیائی کے کاموں سے والمنکر اور ایسے کاموں سے جو نامناسب ہو ولبغی اور اللہ تعالیٰ تمہیں روکتے ہیں بغاوت اور سرکشی کرنے سے یاد اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے لعلکم تذکرون تاکہ تم نصیحت قبول کر لو قرآن حکیم کی یہ آیت جو آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اس کا ترجمہ آپ نے سماعت فرمایا یہ قرآن حکیم کی وہ آیت ہے جو آپ ہر جمعے میں خطبے میں سنتے ہیں اور کہا یہ جاتا ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کو خطبے میں شامل کروایا اور اس وقت سے لے کر جمعہ کے خطبے میں اس آیت کو پڑھا جاتا ہے شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ قرآن کی ایسی جامع آیت ہے جس کے اندر پورا اسلام موجود ہے اگر کوئی پوچھے کہ مجھے پورا قرآن نہیں ایک آیت سمجھاؤ اور اس میں مجھے پورا اسلام سمجھاؤ تو اس کو یہ آیت سمجھا دیں پورا اسلام سمجھا دیں گے اس لیے فرمایا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے اجمع آیت فی القرآن قرآن کی سب سے جامع آیت ہے جس کے اندر ہر اس خیر کو بیان کر دیا گیا جو کرنا چاہیے اور ہر اس شر کو بیان کر دیا جس سے بچنا چاہیے تو جو خیریں اس آیت کے اندر بیان ہوئیں اگر ان خیروں کو آدمی اختیار کر لے باقی سارے خیریں خود بخود آتی چلی جائیں گی اور اخلاق اس کے بنتے چلے جائیں گے اگر ان تین چیزوں کو اپنے اندر لے لے اور جن شروں کو اس کے اندر بیان کیا اگر ان شروں سے اپنے آپ کو بچا لے باقی سارے شر سے بچنا آسان ہو جائے گا تو سارے خیروں کا کو جمع کرنے والی اور سارے شر کو بیان کرنے والی آیت قرآن کی یہ والی آیت ہے یہ آیت ایسی عجیب ہے کہ اس آیت نے دلوں پر ایسا زبردست اثر کیا ہے کہ آیت کو سن کے مسلمان ہو گئے اکسم سیفی رضی اللہ عنہ کہ اسلام لانے کا سبب یہ آیت بنی آگے آ جاؤ بھائی ایک لگا کے نہیں بیٹھو بھوڑوں کے لیے ٹیک لگانے کی اجازت ہے ان کا واقعہ یہ ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا اطلاع ان تک پہنچ گئی اقسم سیفی رضی اللہ عنہ تک اپنے علاقے کے اپنے قوم کے سردار تھے انہوں نے ارادہ کیا کہ میں دیکھ کر آؤں اس شخص کو اور اس کی تعلیمات کو دیکھوں کہ وہ کیا تعلیم دیتے ہیں کس چیز کی دعوت کے لیے وہ آئے ہیں اور ہمیں کیا تبدیل کرنا چاہتے ہیں ہمارے نظام کو کیا بدلنا چاہتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے انہوں نے کہا میں جاتا ہوں لوگوں نے منع کیا اور لوگوں نے یہ کہا کہ آپ سردار ہیں آپ کا جانا ٹھیک نہیں آپ کی ایک عزت ہے سردار کو خود نہیں جانا چاہیے تحقیق کے لیے آپ کسی کو بھیج دیں وہ تحقیق کر کے آئے چنانچہ اقسم سیفی رضی اللہ عنہ نے اس وقت ایمان نہیں لائے تھے دو آدمی اقل من منتخب کیے اور ان کو سمجھا کے بھیجا کہ ان سے سوال کرنا من انت و ما انت بس دو سوال ما من انتا وما انتا آپ کون ہیں آپ کیا ہیں وہ دونوں آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے عرض کیا کہ اقسم سعیفی نے ہمیں بھیجا ہے اس کے قوم سے ہم نمائندہ بن کر آئے ہیں دو سوال ہیں ہمارے من انتا وما انتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے سوال کا جواب تو یہ انا محمد ابن عبداللہ میں محمد بن عبد ہوں میں محمد ہوں عبداللہ کا بیٹا ہوں اور دوسرے سوال کا جواب انا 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 رسول اللہ میں اللہ کا رسول ہوں سارے عالم کے طرف اللہ نے مجھے رسول بنا کے بھیجا اور پھر ساتھ ہی قرآن حکیم کی یہ آیت سنائی اندلی و عیتا دل قربا واشا ون ان دونوں نے اس آیت کو سنا اور جادو وہ ہوتا ہے نا جو سڑ چڑھ کے بولے جس کی گواہی دشمن بھی دے اصل تو وہ ہے ان کو یہ آیت یہ کلمات بڑے خوبصورت لگے ارض کیا کہ مجھے ہمیں دوبارہ سنائیں آپ نے دوبارہ آیت پڑھی پھر اتنی مرتبہ آپ نے اس آیت کو ریپیٹ کیا اتنی مرتبہ اس آیت کو ریپیٹ کیا پڑھا کہ ان دونوں کو یہ آیت یاد ہو گئی اس لیے دائی کو گھبرانا نہیں چاہیے دائی سے اگر کوئی پوچھے کوئی بولے کہ بات سمجھ میں نہیں آئی دوبارہ سمجھائے دوبارہ سمجھ میں نہیں آئے پھر سمجھائے پھر سمجھ میں نہ آئے پھر سمجھائے وہ دائی نہیں جو ہمت چھوڑ بیٹھے وہ دائی نہیں ہے وہ دائی نہیں جو مدو کے مدو کی اس خواہش کو رد کر دے کہ میں نے اتنی بات تمہیں بتایا سمجھ, سمجھ نہیں آتی تمہاری عقل کے اندے پاگل ہوں میں پاگل ہوں تمہارے پاس تمہارے پاس سارا وقت لگا دوں دائی ایسا نہیں کرتا اتنی مرتبہ آپ نے اس آیت کو ریپیٹ کیا کہ ان دونوں کو یہ آیت یاد ہو گئی چلے گئے سردار نے پوچھا ہاں بھائی کیا خبر لائے کہا جی سوال ان سے پوچھا من انتا وما انتا پہلے سوال کے جواب میں انتہائی مختصر انا محمد ابن عبداللہ اپنا نام بتایا باپ کا نام بتایا آگے دادا پر دادا کسی کا نام نہیں بتایا قبیلہ نہیں بتایا علاقہ نہیں بتایا خاندان نہیں بتایا لیکن ہم نے اور لوگوں سے تحقیق کی ان کے بارے میں تو یہ تو عرب کے سب سے اعلی خاندان سے سب سے اعلی نصب سے سب سے شریف خاندان کے یہ اوروں سے تحقیق کی انہوں نے خود نہیں بتایا اور دوسرے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا میں اللہ کا رسول ہوں اور انہوں نے یہ آیت سنائی ہے وہ ہم آپ کو سنا دیتے جب آئے سنی اکسم سیفی نے سمجھ گئے فرمائے کہ ہو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اخلاق کی تعلیم دیتے ہیں یا مکارم اخلاق کی تعلیم دیتے ہیں اور ان کو جو مان لے گا وہ بہت بڑے اخلاق والا ہوگا اور یہ تو سارے رضائل سے روکتے ہیں تین کرنے والی بات تین سے رکنے والی یہ چھ باتیں اس نے اندازہ لگا لیا کہ یہ تین باتیں تین باتیں نہیں ہیں یہ تو انسان کو بدلنے والی چیزیں یہ تو انسان کی زندگی بدل جائے گی اگر وہ ان تین باتوں پر آ گیا کرنے والی پر اور اگر بچنے والی پر آ گیا تو ساری ہر قسم کے رضائل سے بچ جائے گا ہر قسم کے رضائل سے بچ جائے گا اپنے قوم کو جمع کیا اور کہا کہ یہ سب سے بڑے اخلاق والے لگ رہے ہیں اور سب سے زیادہ اخلاق کی تعلیم دے رہے ہیں تم سارے کے سارے جلدی کرو ان پر ایمان لاؤ تاکہ تم اوروں سے آگے بڑھ جاؤ اوروں سے کیا بڑھ جاؤ اوروں سے آگے بڑھ جاؤ اوروں سے ایمان لانے میں سبقت کرو چنانچہ اس آیت کی برکت سے سارا قبیلہ ایمان لے ہے سارا قبیلہ ایمان لے آیا اسی طریقے سے عثمان بن مزعون رضی اللہ عنہ وہ فرماتے کہ ساتھی ایمان لا رہے تھے شرمہ شرمی میں میں بھی ایمان لے آیا دل میں ایمان نہیں تھا گھر دل میں ایمان نے گھر نہیں کیا تھا شرمہ شرمی میں ایمان لے آیا سب لا رہے تھے میں بھی لے آیا سب کلمہ پڑھ لیتے تو میں نے بھی پڑھ لیا فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں بیٹھا ہوا تھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ کیفیت تاری ہوئی جو کیفیت وہی کے نزول کے وقت ہوتی ہے پیشانی پہ پسینہ آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آس پاس کا ہوش نہیں رہتا اور بھی بہت ساری چیزیں جو عام لوگوں کو, کو نظر بھی آتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے اور جب وہ کیفیت ختم ہوئی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا قاصد آیا تھا اور مجھے یہ آیت سنا گیا مجھ پر یہ آیت نازل ہوئی آپ نے یہ آیت سنائی حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آیت سنتے ہی میرے دل میں ایمان پکا ہو گیا کہ اس سے بہتر مذہب تو ہو ہی نہیں سکتا اور اس سے اعلی اخلاق کی تعلیم دینے والا کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہمیں برائی سے بچانے والا اس سے اعلی کوئی ہو ہی نہیں سکتا جو تعلیم یہ دے رہے اس سے اعلی کوئی تعلیم نہیں ایمان گھر کر گیا پھر یہ تو مسلمان تھے نا ولید بن مغیرہ پکا کافر پکا دشمن قریش نے نمائندہ بنایا کہ جا کے بات کرو مذاکرات کرو کہ اپنی دعوت چھوڑ دیں ولید بن مغیرہ آیا کیونکہ یہ بہت باتونی تھا اور کسی بھی موضوع پر مخاطب کو قائل کرنے کا ہنر جانتا تھا کہ سامنے والے کو کیسے پھسانا باتوں میں اس فن کا ماہر تھا وہ اس لیے اس کو بھیجا وہ آیا اس نے ساری پیشکشیں کی سارا زور لگا لیا جو باتیں کر سکتا تھا وہ سارا اس نے کہہ دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی باتیں سنتے رہے دائی کے اندر بڑا تحمل ہونا چاہیے دوسرے کی سننے کا حوصلہ ہونا چاہیے صرف اپنی سنانے کا نہیں دوسرے کی سننے کا حوصلہ ہونا چاہیے ساری باتیں سنتے رہے پھر فرمایا ولید کہہ چکے کہاں کہہ چکا میں بتاؤں یہ بتائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ امر بالعدل والاحسان و ییتاذ القربا و ینهى عن الفحشاء والمنکر والبغی یذکوم لعلکم تذکرون فرمائیے میرا پیغام وہ اٹھ کے چلا گیا اور قریش کے مجمع میں جب وہ پہنچا ہے حالت اس کی غیر جیسے پہلے گیا تھا ویسا نہیں ابو جہل نے دیکھت دیکھ کر کہا کہ گیا تھا کسی اور انداز میں اب آیا ہے بدلا ہوا جس تم تڑاک کے ساتھ یہ گیا تھا ویسے آ نہیں رہا بدل کے آ رہا ہے جب قریش کے پاس پہنچا اور جا کے رپورٹ دی کہ اللہ کی قسم محمد کے کلام میں بڑی چاشنی اللہ کی قسم محمد کے کلام میں بڑی مٹھاس ہے اللہ کی قسم محمد کے کلام میں بڑی مٹھاس ہے وَإِنَّ عَلَيْهِ لَتَلَاوَةٌ اور اللہ کی قسم اس کے, اس کے اوپر ایک خاص رونق ہے خاص رونق ہے اور یہ گوئی کر رکھیئے یاد رکھنا وَإِنَّ أَسْلُهُ لَمُورِقٌ وَأَعْلَاهُ لَمُثْمِرٌ کہ ان قریب ایسا وقت آئے گا کہ اس کی جڑ سے شاخیں نکلیں گی اس کی جڑ سے شاخیں نکلیں گی اور پھر ان پر پتے اور پھول آئیں گے اور پھر ان پر پھل آئے گا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی نہیں ہیں ان کے ان کا کلام ضرور ضرور پھلدار درخت بنے گا وما ہو بک شاعر اور محمد جو کہتے ہیں اللہ کی قسم وہ شاعر نہیں ہے وہ شعر و شاعری نہیں اپنے لوگوں کو سمجھایا کہ اس کو ان کو چھوڑ دو اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اربوں پہ غالب آ گئے تو ہے تو ہمارے قبیلے کے نا ان کی عزت ہماری عزت ہے ورنہ تم چھوڑ دو عرب خود ان سے نپٹ لیں گے ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن پیشن گوئی کیا کر رہا آیت کو سن کر کہ یہ پھلدار درخت ضرور بنے گا پھلدار درخت ضرور بنے گا اسی طرح میرے عزیز بھائیوں اور دوستوں آپ نے نام سنا ہوگا مولانا عبید اللہ سندھی رحمتہ اللہ علیہ کا ان کی بہت ساری باتوں سے اختلاف علماء نے کیا ہے اور اختلاف کیا جا سکتا ہے ان کی بہت ساری باتوں سے لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ سکھ خاندان سے مسلمان ہونے والے مولانا عبید اللہ سندھی نے جب قرآن کو اپنے سینے سے لگایا تو اپنے وقت کے بڑے بڑے علماء جار اللہ جیسا آدمی جس سے بڑا اس کے شہر علاقے ملک میں کوئی عالم نہیں تھا وہ ان کے شاگرد بننے پر مجبور ہوا قرآن کے بڑے ماہر قرآن کے بڑے ماہر روس گئے اور وہاں والوں کو نظام دیا کیونکہ نظام نہیں تھا ان کے پاس کون سا نظام یہاں لائے کون سا نظام یہاں نافذ کیا جائے انہوں نے نظام پیش کیا کا ٹائم نہیں ہے مختصر بتاؤ انہوں نے یہ آیت پڑھی اس کا ترجمہ کیا بس سارے لوگوں نے کہا کہ بالکل یہ ہو سکتا ہے اگر یہ اگر یہ نافذ ہو جائے تو اس قانون سے زیادہ اچھا قانون ہو ہی نہیں سکتا لیکن ہمیں کوئی جگہ دکھاؤ جہاں عملی طور پہ یہ چل رہا ہو پوری دنیا میں کوئی جگہ نہیں اسی طریقے سے وہ کہاں گئے یہ جو, جو ابھی آزاد ہو گئے بہرحال دوسرے ملک گئے وہاں والوں کو تعلیم دی کہ آؤ تم یورپ کے محبت اور دوستی میں گلتے جا رہے ہو میں تمہیں چالیس چالیس صورتوں کا خلاصہ بتاتا ہوں اس پر عمل کر لو تم کامیاب ہو جاؤ گے تو یہ آیت اتنی عظیم ہے کہ یہ آیت اس کے اندر چھ چیزیں بیان ہوئی یہ چھ پوائنٹ ہیں چھے قانون ہیں جو سارے عالم کی اصلاح کرنے کے لیے کافی ہیں اس لیے اس آیت کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ قرآن کی یہ آیت اصلاح عالم کے لیے عالمی پروگرام ہے عالمی نظام ہے سارے عالم کو نظام دے رہا ہے یہ آیت کہ سارے عالم کا ہر ہر انسان اس ان چھ چیزوں پر آ جائے تین کرنے والی باتوں پر تین سے تین رکنے والی باتوں پر اگر ان چھ پر عمل کر لے جو عمل کرے گا اس کی اصلاح ہو جائے گی سو عمل کریں گے سو کی اصلاح کروڑ عمل کریں گے کروڑ کی اصلاح ہوگی چھ باتیں پہلی تین باتیں کرنے والی ان اللہ بل بالعدل اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کس کا عادل, عادل کرنے کا عادل کسے کہتے ہیں انصاف کرنا انصاف کسے کہتے ہیں انصاف کسے کہتے ہیں انصاف کسے کہتے ہیں؟, انصاف کسے کہتے ہیں بھائی <تصف> جس کا جو حق ہے اس کو دے دو جس کا جو حق ہے اس کو وہ حق دو یہ انصاف ہے اور عدل لفظ ایک ہے عین دال لام تین حرف سے بنا ہوا لیکن اس کے اندر ایک دنیا آباد ہے دنیا آباد ہے اور اگر اس کی تشریح کریں تو مجھ جیسے نا اہل کے لیے بھی پندرہ بیس جمعے چاہیے اس لیے مختصر کرتے ہوئے <coughs> میں یہ ارض کروں گا کہ عدل کو سمجھ سمجھنے کے لیے یہ سمجھ لیں کہ عدل کو تین حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے کتنے حصوں میں تین حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے اور اگر عدل کو سمجھ کے اس پر عمل کر لیں تو آگے ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں پہلا عدل عدل کیا ہے آپ کو حق دینا ہے ٹھیک ہے اس کو عدل کہتے ہیں تو پہلا آپ کا اور اللہ کا جو تعلق ہے اس لیے کہ عدل بنتا ہے تعلق سے آپ آپ کے اوپر حق اسی کا آئے گا جس کا آپ سے تعلق ہوگا جس کا آپ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس کا تو حق آپ پر نہیں ہے یا ہے تو سب سے پہلے آپ کا تعلق اللہ سے ہے تو اللہ کو اللہ کا حق دینا یہ عادل ہے عدل کی دوسری قسم ہم سے ہمارا تعلق ہم سے ہمارا تعلق ہماری جان کا تعلق تو ہمیں ہمیں جو میرا حق ہے وہ میں اپنے آپ کو دوں یہ دوسری قسم ہے تیسری قسم آپ کا اور مخلوق کا تعلق اللہ اللہ تو خالق ہے آپ کا اور اللہ سے جو تعلق ہے اس تعلق کی بنیاد پر جو حق اللہ کا آپ پر آتا ہے اس حق کو ادا کرنا اگر وہ حق کو ادا کر دیا تو آپ نے عدل کر لیا اپنے اور اللہ کے تعلق میں آپ کا آپ کی نفس سے اپنے آپ سے جو تعلق ہے اس تعلق کی بنیاد پر آپ نے اگر وہ حق ادا کر لیا اپنے آپ کو وہ حق دیا جو حق آپ کا آپ کے اوپر ہے تو آپ نے عدل کر لیا اپنے